نہیں پھیلائیں گے۔ سنو ذرا ہاتھ اٹھا کر کہو نا سبحان اللہ۔ کو تمہارے اہل سنت ہے ہم سنت کو پھیلائیں گے، کو تمہارے اہل سنت ہے ہم سنت کو پھیلائیں گے، کو تمہارے اہل سنت ہے ہم سنت کو پھیلائیں گے۔ ہم سنت ہے ہم سنت کو پھیلائیں گے، ہم شاہ رسول کی امت ہے جن پہ ہے نبوت ختم ہوئی، ہم شاہ رسول کی امت ہے جن پہ ہے نبوت ختم ہوئی، ہم شاہ نبوت کو بس قابل ٹھہرائیں گے، ہم ان کر ختم نبوت کو بس قابل ٹھہرائیں گے۔ ہم سنت کو پھیلائیں گے، وہ ساقی کوثر شافی معاشر جان جہاں محبوب خدا، وہ ساقی کوثر شافی معاشر جان جہاں محبوب خدا، وہ ساقی کوثر شافی معاشر جان جہاں محبوب خدا۔ ختم نبوت کی خاطر میرا شعر کو پکڑ لو تو ہر بھائی کا ہاتھ اٹھنا چاہیے، ہم ختم نبوت کی خاطر ختم نبوت کی خاطر ہر بادل سے ٹکرائیں گے، ہم ختم نبوت کی خاطر ہر بادل سے ٹکرائیں گے۔ ہم سنت کو پھیلائیں گے۔ آخری شعر شان صحابہ پر میرا ساتھ دیجیے گا، ہر کوئی کہتا ہے کہ تبدیلی نہیں آ رہی، تبدیلی نہیں آ رہی، تبدیلی کس طرح آئے گی؟ وہ جو دیجیے گا شعر کہتا ہے تبدیلی آئے گی اسلام آئے گا جب چار یار کا نظام آئے گا، تبدیلی آئے گی اسلام آئے گا جب چار یار کا نظام آئے گا، تبدیلی آئے گی اسلام آئے گا جب چار یار کا نظام آئے گا، آقا کی سسر جلی آقا کے رفیق کا، آقا کی سسر جلی آقا کے رفیق کا، دل سے تو اقرار کر حضرت صدیق کا، صدیق جانے والا ذرا کہو سبحان اللہ، آقا کی سسر جلی آقا کے رفیق کا، دل سے تو اقرار کر حضرت صدیق کا، اللہ پاک سے انعام پائے گا جب چار یار کا نظام آئے گا، جب چار یار کا نظام آئے گا، تبدیلی آئے گی اسلام آئے گا جب چار یار کا نظام آئے گا۔ آخری شعر توجہ کی جگہ شعر کہتا ہے صدیق کی صداقت ہو عمر کی عدالت ہو غنی کی سخاوت ہو حیدر کی
نہیں شجاعت ہو پھر بنے گا نیا پاکستان بنے گا نہیں بنے گا حق جاریان ہاتھ اٹھا کر کہو زندہ باد حق جاریان حق جاریان حق جاریان حق جاریان حق جاریان خلافت راشدہ صدیق کی صداقت ہو عمر کی عدالت ہو بنی کی صداقت ہو حیدر کی شجاعت ہو گستاخ اصحاب